میرا اس پیکج کا ارگز مقصد ڈر یا خوف پھیلانا نہیں ہے، صرف کچھ حقائق منظر عام پر لانا ہے۔ آج کرونا وائرس پوری دنیا کے لیے ایک چیلنج بن چکی ہے، لیکن ہم لوگ بطور پاکستانی غفلت برت رہے ہیں۔ آج بھی ہمارے کچھ ٹرک ڈاٹسن پروبکس 2D و ایرانی تیل اسمگلنگ کرنے والے گاڑیاں ایران افغانستان کے بارڈر سے بھیڑ بکریوں کی طرح لوگوں کو لا رہے ہیں۔ اگر اسی طرح لوگوں کو لایا گیا تو یہ لوگ اپنے فیملی کے ساتھ ساتھ پورے ملک کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ بارڈر سے کوئٹہ تک کہیں چیک پوسٹ قائم ہے، یہ لوگ کس طرح انہیں کراس کر کے کوئٹہ پہنچ جاتے ہیں؟ کیونکہ یہ پاکستانی لوگ ہیں، انہیں ہر حال میں پاکستان اپنے گھر آنا ہے، لیکن خدا را انہیں اسکریننگ کر کے 14 دن تک قرنطینہ سینٹر میں رکھ کے پھر منفی رزلٹ آنے پر گھر بھیج دیا جائے تاکہ ہمارے ملک محفوظ رہے۔